منشیات کیس میں گرفتار رانا ثناءاللہ سمیت دیگر ملزمان کی درخواست ضمانت پر سماعت، کیس کے بنیاد ہونے پر وکیل صفائی کے دلائل جاری۔ ہائی کورٹ میں تشدد کیس کی سماعت، سابق چیئرمین یونین کونسل اسلام پورہ پر پولیس تشدد کی جواب دہی کے لیے سی سی پی او بشیر احمد ناصر ذاتی حیثیت میں پیش۔ بیبی گارمنٹس کی مہنگی خریداری ناقص نکل آئی، شکایت پر خریدا گیا مال تبدیل کیا نہ واپس لیا، شہری کا ماریا بی ڈی ایچ اے کے خلاف صارف عدالت میں 6 لاکھ کا ہرجانہ دائر، عدالت نے کمپنی کی ایم ڈی کو 12 اکتوبر کو طلب کر لیا۔ اور اوورسیز پاکستانیز کے مسائل کے حل سے متعلق اہم اجلاس، کمشنر او پی سی سید جاوید اقبال اور ڈی جی احسن وحید کی شرکت، 7 روز میں 31 شکایات کے ازالے اور 21 کروڑ سے زائد کی پراپرٹی واگزار کرانے پر اطمینان کا اظہار۔ منشیات کیس میں گرفتار رانا ثناءاللہ سمیت دیگر ملزمان کی درخواست ضمانت پر سماعت، کیس کے بنیاد ہونے پر وکیل صفائی کے دلائل جاری۔ ہائی کورٹ میں تشدد کیس کی سماعت، سابق چیئرمین یونین کونسل اسلام پورہ پر پولیس تشدد کی جواب دہی کے لیے سی سی پی او بشیر احمد ناصر ذاتی حیثیت میں پیش۔ بیبی گارمنٹس کی مہنگی خریداری ناقص نکل آئی، شکایت پر خریدا گیا مال تبدیل کیا نہ واپس لیا، شہری کا ماریا بی ڈی ایچ اے کے خلاف صارف عدالت میں 6 لاکھ کا ہرجانہ دائر، عدالت نے کمپنی کی ایم ڈی کو 12 اکتوبر کو طلب کر لیا۔ اور اوورسیز پاکستانیز کے مسائل کے حل سے متعلق اہم اجلاس، کمشنر او پی سی سید جاوید اقبال اور ڈی جی احسن وحید کی شرکت، 7 روز میں 31 شکایات کے ازالے اور 21 کروڑ سے زائد کی پراپرٹی واگزار کرانے پر اطمینان کا اظہار۔